نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه والفجر وليال عشر والشفع والوتر برادران اسلام نوجوان ساتھیو دینی بھائیو یوں تو اللہ تعالیٰ کے انسانوں پر بے شمار احسانات ہیں بہت ساری نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اس لیے عطا کیا تاکہ ان احسانات اور ان نعمتوں کا استغلال کرتے ہوئے دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کریں اللہ تعالیٰ کے بے شمار نعمتوں میں سے احسانات میں سے ایک نعمت اور ایک احسان یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کچھ ایسے مواسم ایسے اوقات ایسے ایام سے نوازا کہ اگر مسلمان ان ایام میں ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کر لے تو دیگر دنوں میں کی جانے والی عبادت سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو یہ عبادت پیاری ہوگی یہ عبادت محبوب ہوگی انہی ایام میں سے انہی مواسم میں سے ایک موسم اور ایام ذلحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت کریمہ میں ان ایام کا تذکرہ کیا والفجر وليال عشر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ ان 10 راتوں سے مراد ذلحجہ کے ابتدائی 10 ایام ہیں 10 دن ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الاللہ من هذه الایام العشر کہ اللہ تعالیٰ کو ان دنوں میں کیا جانے والا نیک عمل دیگر ایام میں کیے جانے والے عمل سے زیادہ پیارا ہے زیادہ محبوب ہے صحابہ نے پوچھا سوال کیا وللجہاد فی سبیل اللہ یا رسول اللہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی شخص اللہ کے راستے میں جہاد کرتا ہے تو
تو کیا جہاد کرنے والا بھی ان دنوں عمل صالح کرنے والے سے افضل نہیں قرار پائے گا؟ کیا وہ بھی ان کی برابری نہیں کر سکے گا؟ صحابہ نے سوال کیا پوچھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وللجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں کوئی شخص جہاد کرتا ہے تو ان دنوں میں دوسرا شخص عمل صالح انجام دیتا ہے تو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ ثواب، زیادہ اجر اللہ تعالیٰ ان دنوں میں عمل صالح کرنے والے کو عطا کرے گا۔ الا رجل، پھر اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک آدمی کو مستثنی قرار دیا، ایک حالت میں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کو زیادہ ثواب ملے گا، وہ کون سی حالت ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی شخص اپنا مال، اپنا نفس لے کر اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے روانہ ہوتا ہے، اپنا مال بھی اور اپنی جان بھی اللہ کے راستے میں قربان کر دیتا ہے تو ان دنوں میں عمل کرنے والے کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ اپنا مال اور اپنی جان قربان کرنے والے کو زیادہ ثواب عطا کرے گا، زیادہ ثواب اللہ تعالیٰ اس کو دے گا۔ محترم مسلمان بھائیو، اندازہ لگائیں کہ ان 10 دنوں میں کوئی مسلمان نیک عمل کرتا ہے، عمل صالح انجام دیتا ہے تو اس کا مرتبہ، اس کا رتبہ کتنا بڑا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کتنے اجر اور ثواب سے اس کو نوازیں گے۔ نبی علیہ السلام کی اس حدیث سے بات بالکل واضح ہے، اور یہ موسم ابھی آنے والا ہے، ان مواسم کو، ان ایام کو مسلمان غنیمت جانے ہیں اور نیک اعمال کر لے، پتہ نہیں کب وہ اس دنیا سے رخصت ہو جائے گا، کوئی اپنی زندگی کی ضمانت نہیں دے سکتا۔ اپنی حیات کے، اپنے ایام کے کتنے دن باقی رہ گئے ہیں کوئی مسلمان اس کو نہیں جانتا، اسی لیے ان ایام میں عمل صالح کا خصوصیت کے ساتھ اہتمام کرنا چاہیے، یہ رب کا احسان ہے۔ اور مسلمانوں کو یہ بات بھی یاد رکھ لینی چاہیے کہ یہ ایام تو آتے ہیں اور آ کر چلے بھی جائیں گے، لیکن ان ایام میں عبادت کی توفیق، نیک عمل کی توفیق اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو عطا کرتے ہیں، خاص بندوں کو نوازتے ہیں، جو عمل کر لے یہ رب کی توفیق ہے، یہ اللہ کا اس بندے پر احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عمل کے لیے، نیکی کے لیے، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج کے لیے اس بندے کو اختیار کر لیا ہے، اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی خاص توفیق ہوتی ہے کچھ بندوں کے ساتھ، ورنہ مسلمان بہت ہیں دنیا میں لیکن اکثریت بے عمل ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق، رب کی رحمت اور اللہ تعالیٰ کا احسان ان لوگوں پر نہیں، اسی لیے عمل سے دور ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان ایام کو جو فضیلت عطا کی ہے، جو برتری اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ عبادتیں سارے کی ساری ان ایام میں اکٹھا ہو گئی ہیں، جمع ہو گئی ہیں، دیگر دنوں میں اتنی عبادتیں آپ نہیں دیکھیں گے، نہیں پائیں گے۔ کون سی عبادتیں اکٹھی ہو گئی ہیں، کون سی عبادتیں جمع ہو گئی ہیں؟ سب سے پہلے عبادت صلاۃ کا اہتمام، اور جو مسلمان صلاۃ کا اہتمام ان دنوں میں بھی نہ کرے، ان دنوں میں بھی صلاۃ میں سستی اور کاہلی سے کام لے، میرے دوستو دیگر دنوں میں وہ کیا اہتمام کرے گا؟ سعید بن مسیب رحمہ اللہ اپنی زندگی کے کچھ ایسے واقعات جس کا مسلمان صرف تمنا کر سکتا ہے، سوچ سکتا ہے
تصور کر سکتا ہے. ان کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے فرمایا کہا کہ 40 سال کے عرصے تک، 40 سال کے عرصے تک جب بھی مؤذن نے اذان کہی 5 اوقات کی نماز میں، 40 سال کے عرصے تک مؤذن کے اذان کے شروع کرنے سے پہلے الا و انا فی المسجد، میں مسجد پہنچ جاتا تھا. 40 سال کا عرصہ اور 5 اوقات کی نمازیں، مؤذن کے اذان کہنے سے پہلے سعید بن مسیب رحمہ اللہ مسجد پہنچ جایا کرتے تھے. کیا ہم میں کا کوئی دعویٰ کر سکتا ہے کہ ایک دن میں 5 اوقات کی نماز میں مؤذن کی اذان سے قبل ہم کبھی مسجد پہنچ گئے ہوں، مسجد میں آنے کا ہم نے کبھی اہتمام کر لیا ہو؟ اور یہی سعید بن مسیب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ 40 سال کے عرصے میں 5 اوقات کی نماز میں کبھی میں نے کسی مسلی، کسی مقتدی کی جماعت میں پیٹ نہیں دیکھی. یعنی 40 سال مسلسل پہلی صف میں نماز ادا کرنے کا اہتمام کیا کرتے تھے. جو بندہ ان دنوں میں بھی نماز سے کوتاہی کرے، تغافل سے کام لے، سستی برتے، وہ دیگر دنوں میں نماز کا کیا اہتمام کرے گا؟ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے امہات العبادات کو ان ایام میں اکٹھا کر دیا ہے، جمع کر دیا ہے. سب سے پہلی چیز صلوات کا اہتمام، اور دوسری چیز صیام کا اہتمام. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، مسند احمد کی روایت ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان ایام میں صیام کا اہتمام کیا کرتے تھے. ان ایام میں ابتدائی جو 9 دن ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام ان ایام میں صیام کا اہتمام کیا کرتے تھے. امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ 9 دن روزوں کا اہتمام کرنا، 9 دنوں کا روزہ رکھنا، یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، مستحب ہے کہ مسلمان ذی الحجہ کے ابتدائی 9 دنوں میں صیام کا اہتمام کرے. اور صیام کی جو فضیلت امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں نبی علیہ السلام کی حدیث بیان کی، ایک دن کے کوئی آدمی صیام کا اہتمام کرتا ہے، ایک دن روزہ رکھ لیتا ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ من صام یوما فی سبیل اللہ الا بعد اللہ بها وجهه عن النار 70 خریفا، کہ جو مسلمان اللہ کے راستے میں، فی سبیل اللہ، رب کے راستے میں ایک دن صیام کا اہتمام کر لے، تو اللہ تعالی اس بندے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت تک دور کر دیتا ہے. 70 سال کی مسافت تک وہ بندہ دور ہو جاتا ہے. تو ان دنوں میں صیام کا مسلمانوں کو اہتمام کرنا چاہیے. ان دنوں میں کیے جانے والے جو امہات العبادات ہیں، انہیں عبادتوں میں اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا اہتمام کرنا، یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اب جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام تو یوں تو ہمیشہ رب کے راستے میں صدقہ اور خیرات کیا کرتے تھے، ہمیشہ خرچ کیا کرتے تھے، لیکن فاضل اوقات میں نبی علیہ السلام خصوصیت کے ساتھ رب کے راستے میں صدقہ اور خیرات کیا کرتے تھے. آپ دیکھتے ہیں ماہ رمضان آتا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت، آپ کا جود، آپ کا کرم، آپ کا صدقہ اور خیرات کرنے میں اضافہ ہو جاتا. آپ اتنا دیتے، اتنا دیتے کہ کبھی کوئی فقیر، کوئی مسکین آپ کے گھر سے، آپ کے گھر سے خالی ہاتھ واپس نہیں جاتا. صحابہ کو پتا تھا کہ نبی علیہ السلام کے کوئی سامنے کوئی صحابی آئے
کسی چیز کا مطالبہ کرے اور نبی علیہ السلام نے کبھی اس کو دیے بغیر واپس کر دیا ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ لباس کی سخت ضرورت تھی، سخت حاجت تھی. ایک صحابی نے نیا جوڑا فراہم کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جوڑے کو پہنا. ایک صحابی اس جوڑے کو دیکھتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام سے فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ یہ جوڑا آپ مجھے عطا کر دیجئے، مجھے دے دیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نیا لباس جو صحابی نے آپ کے لیے خصوصی طور پر تیار کیا تھا وہ صحابی کے حوالے کر دیتے ہیں. صحابی لے روانہ ہونے لگے، صحابہ نے ملامت کی، کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاجت تھی، ضرورت تھی، حاجت اور ضرورت کے موقع پر آپ نے نبی علیہ السلام سے لباس کا مطالبہ کیا، جبکہ آپ کو پتا تھا کہ کبھی کسی سائل کو آپ نے خالی ہاتھ واپس نہیں کیا، کسی سائل کو خالی ہاتھ نہیں لوٹایا. صحابی کہتے ہیں کہ میں پہننے کے لیے، فخر و مباحات کے لیے میں نے طلب نہیں کیا، بلکہ مانگنے کا میرا مقصد یہ تھا کہ میرے مرنے کے بعد بطور کفن کو میں اس لباس کو استعمال کر سکوں، کفن کے لیے میں یہ لباس پہن سکوں. میرے محترم مسلمان دوستو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی خرچ کرنا، دینا، غریبوں، فقیروں، یتیموں کا خیال کرنا. اسی لیے صدقہ ان دنوں میں کوئی مسلمان کرتا ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے. دیگر دنوں میں صدقہ کرنے سے زیادہ ان دنوں میں صدقہ کرنے والے کو اللہ تعالیٰ اجر اور ثواب سے نوازے گا. اور ان دنوں میں جو عبادتیں اللہ تعالیٰ نے اکٹھا کی ہیں، جمع کی ہیں، انہیں عبادتوں میں سے حج اسلام کے ارکان میں سے عظیم رکن، اسلام کے ارکان میں سے ایک اہم رکن، جس آدمی کو اللہ تعالیٰ نے طاقت دیا ہو، استطاعت عطا کیا ہو، اس کو چاہیے کہ بیت اللہ کا حج کرے. بہت سے مسلمان ہیں، طاقت ہے ان کے پاس، استطاعت ہے، طاقت کے باوجود، استطاعت کے باوجود حج کی توفیق نہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ اسی حال میں آپ دنیا سے رخصت ہو جائیں. بہت سارے ہیلے، بہت سارے اعذار یہ مسلمان تراشتے ہیں، کہتے ہیں کہ بہت ساری ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہیں، دی ہیں، ساری ذمہ داریاں ادا کر کے حج کریں گے، حج کا قصد کریں گے. کیا پتہ آپ کو کہ ذمہ داری ادا کرنے سے پہلے آپ دنیا سے رخصت ہو جائیں، دنیا سے چلے جائیں اور حج جیسا عظیم فریضہ آپ پر باقی رہ جائے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عمال کے پاس لکھا، خط لکھتے ہوئے کہا کہ دیکھو ایسا مسلمان جس کے پاس طاقت ہو، استطاعت ہو، اس کے باوجود وہ حج نہ کرے، میرا دل چاہتا ہے کہ ایسے مسلمانوں سے میں ٹیکس لوں، جزیہ وصول کروں، ماں ہوں بھی مسلمین. یہ کامل مسلمان نہیں ہو سکتے. طاقت ہونے کے باوجود، استطاعت کے باوجود بیت اللہ کے حج کا قصد نہ کرے، وہ کامل مسلمان کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے محترم مسلمان دوستو، حج کے جو ایام ہیں، حج کے جو مناسک ہیں، ان کا اہتمام کرنا، جانے کی تڑپ رکھنا، شوق رکھنا، اس کے لیے کوشش کرنا صاحب استطاعت کے لیے واجب ہے، ضروری ہے. کوشش کرے، شوق رکھے، تڑپ رکھے. اللہ تعالیٰ نے اگر استطاعت دی ہو، طاقت دی ہو، تو یہ چیزیں کرنا صاحب استطاعت کے لیے واجب ہے، ضروری ہے. مستطیع ہے، کوشش نہیں کرتا، خواہش نہیں، شوق نہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ گنہگار ہو جائے، کیونکہ ایک فریضے کو اپنی زندگی میں وہ مؤخر کر رہا ہے، ایک فریضے کو مؤخر کر رہا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، مسلمان حج کرتا ہے، اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، تو بہت سارے دروس، بہت ساری عبرت کی چیزیں ہمیں حج میں اور عمرے میں نظر آتی ہیں. مسلمان رب کے راستے میں نکلتا ہے، احرام کا لباس پہنتا ہے، اپنے سارے لباس اپنے جسم سے الگ کرتا ہے، دو چادریں ہوتی ہیں، دو چادریں ہوتی ہیں جن سے وہ احرام کا
اہتمام کرتا ہے، احرام کی نیت کرتا ہے، یہ چیز یاد دلاتی ہے مسلمان کو کہ اس دنیا سے رخصت ہونا ہے، دنیا سے کبھی نہ کبھی انسان کو روانہ ہونا ہے، جانا ہے، سارا مال، ساری دولت، سارے عیش آرام کی چیزیں، ساری چیزوں کو چھوڑ کر محض کفن پہن کر قبر میں پہنچنا ہے، روانہ ہونا ہے۔ انسان احرام پہنتا ہے تو انسان کو موت یاد آتی ہے، موت کو یاد بھی کرنا چاہیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لذتوں کو توڑنے والی موت کو تم زیادہ سے زیادہ یاد کیا کرو۔ سلف اپنی موت کو کثرت کے ساتھ یاد کیا کرتے، روزانہ کوئی دن کوئی گھڑی ایسی نہیں گزرتی جس میں سلف نے اپنی موت کو یاد نہ کیا ہو۔ میمون ابن مہران رحمہ اللہ کے تعلق سے امام ذہبی رحمہ اللہ نے سیر میں نقل کیا، کہا کہ انہوں نے اپنے گھر سے کچھ دور ایک قبر بنا لی تھی، جب بھی دل میں سختی پیدا ہوتی، انہیں محسوس ہوتا کہ میرا دل سخت ہو گیا ہے، دل میں معصیت کے جذبات ابھرنے لگے ہیں، اطاعت کا جذبہ کم ہو رہا ہے، جاتے قبر میں لیٹ جاتے، کہتے کہ اے میمون، دنیا کی ساری چیزیں چھوڑ کر تمہیں اسی طرح کی قبر میں آ کر لیٹنا ہے، یہی آنا ہے، رب کے سوالات کا جوابات دینا ہے، اپنی زندگی کا حساب پیش کرنا ہے۔ جب بھی دل میں سختی محسوس ہوتی، میمون ابن مہران رحمہ اللہ قبر میں جاتے، لیٹ جاتے اور موت کو یاد کیا کرتے تھے۔ انسان احرام کے دو چادریں پہنتا ہے، دو چادروں کو استعمال کرتا ہے تو انسان کو اس کی اپنی موت یاد آ جاتی ہے کہ دنیا کا سارا مال و متاع چھوڑ کر انسان کو کبھی نہ کبھی قبر میں جانا ہے، رب کے سوالات کے جوابات دینے ہیں۔ اور یہ حج ہمیں درس دیتا ہے، نصیحت ملتی ہے کہ مسلمانوں توحید کے ساتھ حج کرو، توحید لے کر اللہ کے گھر میں جاؤ، شرک سے توبہ کر لو۔ یاد رکھو کہ مشرک اپنے شرک پر باقی رہتے ہوئے ہزاروں حج کر لے، اللہ تعالیٰ اس کا کوئی حج قبول کرنے والا نہیں، شرک پر باقی ہے، رب کے دربار میں جاتا ہے، پکارتا ہے لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت والملک لا شریک لک۔ حاضری کی لیے جو ذکر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا، پکارتا ہے، لبیک کہتا ہے۔ سلف کہا کرتے تھے کہیں ایسا نہ ہو کہ میں تلبیہ پڑھوں، ادھر سے لبیک کہوں اور ادھر سے رب کی جانب سے میری معصیت کی وجہ سے، گناہ کی وجہ سے جواب دیا جائے، لا لبیک ولا سعدیک، کہ تمہارا حج ہمارے دربار میں قابل قبول نہیں ہے، کہیں معصیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ میرے حج کو رد نہ کر دے، اللہ تعالیٰ غیر مقبول قرار نہ دے دے۔ سلف ڈرا کرتے تھے ایک مشرک شرک کے ساتھ حج کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے حج کو کیسے قبول کرے گا؟ شرک سے توبہ کر لیں، شرک سے باز آ جائیں۔ مسلمانوں آج سمجھنے کی ضرورت ہے، توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، توحید کی اہمیت اتنی ہے۔ بندہ دنیا میں آتا ہے، ماں کے پیٹ سے جنم لیتا ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ تمہاری ماہوں نے تمہیں اس حال میں جنم دیا کہ تم کچھ نہیں جانتے تھے، لائم تھے، کچھ نہیں جانتے تھے، اس حال میں تم ماں کے پیٹ سے جنم لیتے ہو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ما من مولود الا ویولد علی الفطرة فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، کہ بچہ ماں کے پیٹ سے جنم لیتا ہے، دنیا میں آتا ہے تو سوائے توحید کے، اسلام کے کوئی اور چیز لے کر نہیں آتا، فطرت پر پیدا ہوتا ہے، توحید پر پیدا ہوتا ہے، اس کے بگاڑ کا سبب کون بنتے ہیں؟ فابواہ، اس کے ماں باپ یہودی ہیں تو بچے کو یہودی بنا دیا، نصرانی ہیں تو بچے کو نصرانی بنا دیا، مجوسی ہیں تو بچے کو مجوسی بنا دیا، مشرک ہے تو بچے کو مشرک بنا دیا۔ ورنہ دنیا میں بچہ پیدا ہوتا ہے، آتا ہے تو کوئی چیز لے کر نہیں آتا سوائے توحید کی،
فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے اور توحید کی اہمیت کو سمجھنا ہو، جاننا ہو کہ توحید کی کتنی اہمیت ہے اور شرک کی خباثت کتنی ہے، سمجھنا ہو جاننا ہو، نبی علیہ السلام کی اس حدیث کا بھی ذرا جائزہ لیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، دنیا سے جاتے ہوئے، دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے جس کی زبان پر لا الہ الا اللہ کے کلمات جاری ہو جائیں دخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ لا الہ الا اللہ توحید ہے، توحید پر کوئی مسلمان مرتا ہے تو اس کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، غمے کی حاجت نہیں، اس پر رونے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ توحید والے یقیناً کامیاب ہوں گے۔ سلف میں سے کسی کا بیٹا غمگین صورت بنا کر گھر میں داخل ہوتا ہے، باپ نے دیکھا کہ بیٹا غمی میں ہے، پریشانی کے عالم میں ہے، پریشانی کے جذبات اس کے چہرے سے ظاہر ہیں، پوچھا، سوال کیا، کیا بات ہے؟ کہا کہ میرے دوست کا انتقال ہو چکا ہے، میرا دوست دنیا سے جا چکا ہے، رخصت ہو چکا۔ سوال کیا باپ نے، امات علی سنتی و توحید، کیا اس کا انتقال توحید اور سنت پر ہوا؟ توحید اور سنت پر اس کا انتقال ہوا؟ بیٹے نے کہا ہاں توحید اور سنت پر اس کا انتقال ہوا۔ تو باپ نے کہا تو روتے کیوں ہو، غمی کیوں کرتے ہو؟ جس کا انتقال توحید اور سنت پر ہو اللہ کبھی اس کو عذاب نہیں دے گا، جس کا انتقال توحید پر ہو سنت پر ہو اللہ کبھی اس کو عذاب میں مبتلا نہیں کرے گا۔ میرے محترم مسلمان دوستو، آج جگہ جگہ قبے ہیں، قبریں ہیں، انسان طواف کرنے کے لیے جاتا ہے، اس کو پتا ہے کہ طواف سوائے ایک جگہ کے کہیں اور کا نہیں ہو سکتا، معلوم ہے، پتا ہے، اس کے باوجود مسلمانوں کی کوشش ہوتی ہے کہ بہت سے مسلمان حج کے لیے جاتے ہیں، قبر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے طواف کرتے ہیں، اس کی زیارت کرتے ہیں، اولیاء کی قبروں کا طواف ہوتا ہے، احجار کا طواف ہوتا ہے، اشجار کا طواف ہوتا ہے، کیا اللہ تعالیٰ نے اسی مقصد کے لیے مسلمانوں کو پیدا کیا؟ کیا انبیاء کو اسی لیے مبعوث کیا؟ کیا اللہ نے کتابوں کو اسی لیے نازل کیا؟ انبیاء کو نازل کرنے کا مقصد تو یہ تھا کہ انبیاء توحید کا پیغام دیں، کتابوں کو نازل کرنے کا مقصد یہ تھا کہ توحید کی حقیقت واضح ہو۔ انسانوں کو اللہ نے پیدا کیا توحید کو عام کرنے کے لیے، توحید پر عمل کرنے کے لیے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، لاکھ انسان صدقہ کر لے، خیرات کر لے، نمازیں پڑھ لے، روزوں کا اہتمام کر لے، حج کر لے، توحید اس کی زندگی میں نہیں تو یہ ساری چیزیں بیکار ہے۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے اللہ نے جنت کو اس کے لیے حرام قرار دیا ہے، جنت حرام ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، یہ لوگ ظالم ہیں، ظالموں کا کوئی قیامت کے دن مددگار نہیں ہوگا، مشرک کے لیے کوئی سفارش نہیں، کوئی مدد کرنے والا قیامت کے دن نہیں ہوگا، وہ ساتھ نکالے جائیں گے جہنم کی آگ سے۔ کون؟ معصیت کا کام کرنے والے، گناہوں کے کام کرنے والے۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث کہ جو آدمی لا الہ الا اللہ کہتا ہے یبتغی بذلک وجہ اللہ، رب کی رضا کی خاطر، تو ایسا انسان جنت میں داخل ہوگا۔ صحابی نے سوال کیا، پوچھا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَق، اگرچہ وہ زنا کیوں نہ کرتا ہو، اگرچہ وہ چوری کیوں نہ کرتا ہو؟ نبی علیہ السلام نے کہا کہ اگرچہ وہ زنا کیوں نہ کرتا ہو، چوری کیوں نہ کرتا ہو، لا الہ الا اللہ، رب کی خاطر توحید پر قائم رہتا ہے تو وہ جنت میں جائے گا، جنت میں داخل ہوگا۔ ہو سکتا ہے گناہوں کی سزا پانے کے لیے، گناہوں کی سزا پانے کے لیے اللہ تعالیٰ اگر جہنم میں بھی داخل کر دے تو جہنم میں ہمیشہ نہیں رہے گا، نکالا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سفارش قبول کریں گے مومنوں کی، فرشتوں کی
رشتہ داروں کی اور بذات خود اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو جہنم کی آگ سے نکالیں گے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جہنمی جہنم میں داخل ہو جائیں، جنتی جنت میں داخل ہو جائیں، تو مومن رب کے پاس آئیں گے، اللہ تعالیٰ سے فرمائیں گے، کہیں گے کہ اللہ جہنم میں کچھ ایسے لوگوں کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں جو ہمارے ساتھ صلاۃ صیام کا اہتمام کیا کرتے تھے، ہمارے ساتھ صلاۃ اور صیام کا اہتمام کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ جاؤ جہنم میں سے ہر اس آدمی کو نکال لو جس کے دل میں ایک دینار کے برابر ایمان ہے. جہنم سے نکالے جائیں گے، دوبارہ آئیں گے، پھر درخواست کریں گے، رب کریم کہیں گے کہ جاؤ جہنم میں سے ہر اس آدمی کو نکالو جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہو. کیا مطلب ایمان کا؟ توحید. توحید ہے تو ایمان ہے، توحید نہیں تو ایمان نہیں. جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہو جہنم سے نکالا جائے گا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ فرشتوں نے سفارش کی، انبیاء نے سفارش کی، مومنین نے سفارش کی، اب ارحم الراحمین کی باری ہے، اب رب کی باری ہے. اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ جہنم میں داخل کریں گے، جہنمیوں کو اللہ تعالیٰ اپنی مٹھی میں، اپنے قبضے میں لے کر جہنم کی آگ سے نکالیں گے. سارو ہم ہما، یہ لوگ جل کر راکھ ہو چکے ہوں گے، کوئلہ ہو چکے ہوں گے، آب حیات میں، نہر حیات میں انہیں غوطہ دیا جائے گا. جیسے پودا سیلاب کے کنارے اگتا ہے ویسے اگے گا، ویسے اگیں گے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں داخل کریں گے. توحید کا انجام دیکھنا ہو تو میرے محترم مسلمان دوستو، دیکھو اس حدیث میں نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرنے کے بعد کہیں گے کہ اے میرے بندو جنت میں داخل ہو جاؤ، جس چیز پر تمہاری نگاہ پڑتی ہے وہ چیز تمہاری ہے، جہاں تک تمہاری نگاہ کام کرتی ہے اتنی جگہ تمہاری ہے، نگاہ جہاں تک جاتی ہو اتنی جگہ تمہاری ہے، جس چیز پر تمہاری نظر پڑ جائے وہ چیز تمہاری ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ پھر آواز دیں گے، رب کے ندا دینے پر، آواز دینے پر یہ بندے جمع ہوں گے. اللہ تعالیٰ بندوں سے فرمائیں گے، کہیں گے کہ کیا جنت کی نعمتوں سے بڑھ کر میں ایک اور نعمت تمہیں عطا نہ کروں؟ بندے سوال کریں گے، پوچھیں گے کہ اللہ جنت میں تو نے ہم کو داخل کیا تو چہروں کو روشن کیا، جو چیز ہم نے مانگی وہ چیز تو نے عطا کیا، جنت کی نعمتوں سے بڑھ کر کون سی نعمت اچھی ہو سکتی ہے، بہتر ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، کہیں گے رضایا، کہ اب میں جو چیز تمہیں دینے جا رہا ہوں جنت کی ساری نعمتوں سے بڑھ کر، ساری نعمتوں سے بڑھ کر وہ میری رضا مندی، میری خوشنودی، آج کے بعد تم کبھی مجھے ناراض نہیں پاؤ گے، آج کے بعد کبھی میں تم سے ناراض نہیں ہوں گا، میں تمہیں اپنی رضا مندی عطا کرتا ہوں، خوشنودی عطا کرتا ہوں. جس کو رب کی رضا مندی حاصل ہو جائے، مل جائے، جنت کی نعمتوں سے، ساری نعمتوں سے بڑھ کر رب کی رضا مندی کی نعمت ہے، جس سے اللہ خوش ہو جائے، کس کو ملے گی؟ توحید پر عمل کرنے والوں کو، شرک سے اپنے آپ کو بچانے والے کو. میرے محترم مسلمان دوستو، مسلمانوں کو چاہیے کہ توحید کو عام کریں، توحید کے پیغام کو سمجھیں، شرک سے اپنے آپ کو بچائیں. یہ ایام رجوع ہونے کے ایام ہیں، استغفار کے ایام ہیں، دین کی طرف لوٹنے کے ایام ہیں، توحید کو اپنانے کے ایام ہیں. کم سے کم بندہ ان ایام میں اپنے آپ کو پاک کر لے، صاف کر لے، حج تو گناہوں کو مٹا دیتا ہے لیکن شرک ہے تو اس کا کوئی گناہ معاف نہیں ہوگا. لہذا مسلمانوں کو کوشش کرنی چاہیے کہ جیسے حج کر کے اپنے آپ کو گناہوں سے صاف کرتا ہے، ویسے شرک سے توبہ کر کے
توحید کو اختیار کر کے اپنی زندگی کو پاک کر لے، صاف کر لے، اسی میں دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے. رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو توحید اپنانے اور شرک سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک اللہ تعالیٰ زندہ رکھے، توحید اور اسلام پر زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ موت دے تو توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے، حسن خاتمہ نصیب فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ بچائے رکھے، جنت میں جگہ دے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.